جب زلف کا واصف ہے قرآن رخ سر کا عالم کیا ہوگا جب زلف کا واصف ہے قرآن رخ سر کا عالم کیا ہوگا سرکار دو عالم جب ان کے غلاموں کے در پر جھکتے ہیں سلاطین عالم انصاف سے کہہ دو آقا کے دربار کا عالم کیا ہوگا انصاف سے کہہ دو آقا کے دربار کا عالم کیا ہوگا سرکار دو عالم ہر قدم میں جاتا تھا معراج کی شب تا حد نظر ہر قدم میں جاتا تھا معراج کی شب تا حد نظر سوچو کہ پورا کے سرور کی رفتار کا عالم کیا ہوگا سوچو کہ برا کے سرور کی رفتار کا عالم کیا ہوگا سرکار دو عالم میزان عمل پر ہوں گے کبھی اور ہوں گے کبھی وہ کوثر پر میزان عمل پر ہوں گے کبھی اور ہوں گے کبھی وہ کوثر پر امت کے لیے روز محشر سرکار کا عالم کیا ہوگا امت کے لیے روز محشر سرکار کا عالم کیا ہوگا سرکار دو عالم محبوب خدا کے جلووں کو ہر وقت نگاہیں ڈھونڈتی ہے محبوب ہر وقت نگاہیں ڈھونڈتی ہے بے دیکھے ہی جب یہ عالم ہے دیدار کا عالم کیا ہوگا بے دیکھے ہی جب یہ عالم ہے دیدار کا عالم کیا ہوگا سرکار دو عالم سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمان ہوتے تھے سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمان ہوتے تھے ایمان سے کہہ دو آقا کی گفتار کا عالم کیا ہوگا ایمان سے کہہ دو آقا
کی گفتار کا عالم کیا ہوگا سرکار دو عالم. کفاروں کے حق میں بھی جب وہ رحمت کی دعائیں کرتے تھے, کفاروں کے حق میں بھی جب وہ رحمت کی دعائیں کرتے تھے, سوچو کہ محبت والوں پر اب پیار کا عالم کیا ہوگا. سوچو کہ محبت والوں پر اب پیار کا عالم کیا ہوگا سرکار دو عالم. جب عمر سن کے اکرم شاہ نے جہاں تھرتے تھے, جب نام عمر سن کے اکرم شاہ نے جہاں تھرتے تھے, یہ سوچ کے دونوں عالم کے سردار کا عالم کیا ہوگا, یہ سوچ کے دونوں عالم کے سردار کا عالم کیا ہوگا سردار.